اللہ ہمیں کر دے عطا قفل مدینہ ہر ایک مسلمان لے لگا قفل مدینہ یا رب نہ ضرورت کے سوا کچھ کبھی بولوں یا رب نہ ضرورت کے سوا کچھ کبھی بولوں یا رب نہ ضرورت کے سوا کچھ کبھی بولوں اللہ زبان کا ہو عطا قفل مدینہ اللہ زبان کا ہو عطا قفل مدینہ ہر ایک مسلمان لگا قفل مدینہ میرا نام محمد اقبال عطاری الحمدللہ عز و جل مستقل مدنی انعامات و مستقل قفل مدینہ کورس میں 14 اپریل سے حاضر ہوں۔ الحمدللہ روزانہ لکھ کر گفتگو کرنے کی سعادت نصیب ہو رہی ہے اور انشاءاللہ عزوجل اس کی برکت سے ہمارے جو ہے علاقوں میں مدنی انعامات کے رسائل اور مدنی انعامات کے عاملین میں اضافہ ہوگا۔